मेरे सैनिकों को चोट पहुंचाना बहुत हुआ। आपने नहीं सुना? वजीर खून चाहता है। अगर आप आज्ञा नहीं मानेंगे तो वो आप दोनों को मार देगा। कम से कम आप में से एक जिंदा रहे। जीतने वाला तलवार लेगा। तो क्या तुम उस आदमी को मारोगे जिसे तुमने कुएं से निकालकर बचाया था? क्या तुम अपने उद्धारकर्ता को मार सकोगे? तलवार के लिए आंखें बंद कर लोगे तो हाँ। पहले भी एक बार किया था। तलवार के असली मालिक के लिए एक को मारा, एक निर्दोष को। इसका मतलब तुम कह रहे हो कि बिना झिझक फिर से करोगे? آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Jonas. Yusuf. Selamünaleyküm.
Brilliant. بابا जो फतेह दास्तां वो जो जालिमों का ज़वाल हो या रब्बी, या रब्बी। एडिसा से रुखसत होते वक्त वाली मिस्र ने नियत की थी कि वो सबसे पहले शेख इमाम शरफुद्दीन की खिदमत आलिया में हाजिर होगा और फिर वालिदा मोहतरम की कब्र पर फातिहा पढ़ने जाएगा, मगर उसकी एक ख्वाहिश नाआसूदा रह गई क्योंकि शेख इमाम शरफुद्दीन 15 दिन पहले इंतकाल कर गए थे। ये जांगुज़ाद खबर सुनकर सलाहुद्दीन अय्यूबी को सख्ता सा हो गया, यहाँ तक कि जब ये कैफियत ज़ाहिर हुई तो वाली मिस्र की आंखों से आंसू बहने लगे। सलाहुद्दीन अय्यूबी को शेख इमाम शरफुद्दीन की विसाल का इतना ही सदमा हुआ था जितना अपनी वालिदा मोहतरम की वफ़ात का, मगर एक एतबार से वासी वाली मिस्र को शेख इमाम शरफुद्दीन के इंतकाल का गम ज़्यादा था, क्योंकि वालिदा मोहतरम की मौत उसके ज़ाती नुकसान में शुमार होती थी, मगर शेख इमाम शरफुद्दीन का दुनिया से रुखसत होना पूरी मिल्लत इस्लामिया के लिए एक नुकसान अजीम था। इमाम अपने वक्त के बहुत बड़े आलिम ही नहीं, निहायत आबिद व ज़ाहिद और मुस्तजाबुल दावत इंसान थे। इनकी दुआओं से अल्लाह ताला अहले इस्लाम के सरों पर बहुत सी बलाएं टाल दिया करता था। फिर जब सलाहुद्दीन ने मिस्र के कुछ उलमा और इमाम की खिदमतगारों से उनकी बीमारी के बारे में पूछा तो वाली मिस्र को बताया गया इमाम बिल्कुल सेहतमंद थे। ये तकरीबन 1 माह पहले की बात है कि एक रात इमाम सो कर उठे तो उन्हें हल्का हल्का बुखार हुआ। शुरू में इस मामूली सी बीमारी की तरफ कोई तवज्जो नहीं की गई, मगर जब बुखार बढ़ता ही चला गया तो मिस्र के तमाम तबीबान ख़ास को दिखाया गया, मुख्तलिफ दवाएं दी गई, मगर बुखार में कोई कमी वाक़या नहीं हुई। यहाँ तक कि सारे तबीब बुखार की वजह जानने से कासिर रहे। फिर विसाल से एक दिन पहले अपने तीमारदारों और खिदमतगारों को मुखातिब करके बार बार एक ही मखसूस जुमला फरमाते रहे, तुम्हारी इन दवाओं से कुछ नहीं होगा, मेरा वक्त सफ़र आ पहुंचा है, अब मिस्र की ज़मीन पर इमाम रहेगा या मुजाहिद। खिदमतगार इमाम इस इन अल्फाज का मफहूम दरियाफ्त करते तो कोई जवाब नहीं देते, बस यही फरमाते कि यहाँ इमाम तो बहुत हैं मगर मुजाहिद कोई नहीं, अगर मैं मर गया तो दूसरे इमाम पैदा हो जाएंगे, लेकिन तुम्हें ऐसा कोई दूसरा मुजाहिद नहीं मिलेगा, अल्लाह उसकी हिफाजत करे। फिर इमाम ने कलमा शहादत पढ़ा और तेज़ हवा के झोंके की तरह दुनिया से रुखसत हो गए। इमाम के इंतकाल की तफसीलात सुनकर सलाहुद्दीन अय्यूबी की आंखों से बहने वाले आंसुओं में शिद्दत आ गई और इसके साथ ही इसके तस्वुरात में वो मंजर भी उभर आया कि जब वाली मिस्र एडिसा के मुहासरे के वक्त एक हशीशा के खंजर से ज़ख्मी होकर अपने खैमे में बेहोश पड़ा था और शेख इमाम शरफुद्दीन ख्वाब की हालत में उसके करीब आए और नहायत पुरसोज लहजे में उसकी सेहतयाबी के लिए दुआ फरमाई थी। सलाहुद्दीन अय्यूबी ये राज किसको बताता, बस दिल ही दिल में इमाम की मोहब्बतों को याद करके रोता रहा। फिर कसर खिलाफत में दाखिल होने से पहले अपने पूरे लश्कर के साथ इस कब्रिस्तान में पहुंचा जहां इमाम शरफुद्दीन की आखिरी आरामगाह थी। सिपाहियों का हजूम देखकर अहले शहर को यूं महसूस हुआ जैसे फातह मिस्र किसी बादशाह के दरबार में सलामी के लिए हाजिर हुआ हो। सलाहुद्दीन अय्यूबी बहुत देर तक इमाम शरफुद्दीन की कब्र पर खड़ा हुआ फातह ख्वानी करता रहा और इसी दौरान एक लम्हे के लिए भी इसके आंसू नहीं थमे थे। फिर इसी सौगवार हालत में सलाहुद्दीन अपनी वालदा की कब्र पर हाजिर हुआ, अश्कबार आंखों के साथ
ماورا مہربان کی مغفرت کے لیے دعائیں کی۔ سب سے آخر میں قصر خلافت پہنچا، جہاں شمس النساء نے اپنے 1 سالہ بیٹے نور الدین کے ساتھ شوہر کا استقبال کیا۔ ابھی مصر میں صلاح الدین ایوبی نے آرام و سکون کے چند دن بھی نہیں گزارے تھے کہ سلطان ملک صالح نے ایڈیسا کے قلعے کو صلاح الدین ایوبی کے قبضے سے چھڑانے کے لیے ایک نئی چال چلی۔ اس نے بڑی بہن شمس النساء کو ایک محبت بھرا پر اثر خط تحریر کیا۔ میری عزیز بہن، یہ سیاست و ریاست کتنی بری شے ہے کہ خونی رشتوں کو بھی جدا کر دیتی ہے۔ تمہیں دیکھے ہوئے زمانے گزر گئے، بس خدا ہی جانتا ہے کہ میں اس حوالے سے تمہارے لیے اپنے دل میں کیسی تڑپ محسوس کرتا ہوں۔ اسے میری نادانی ہی سمجھو کہ میں اپنی نوعمری اور نا تجربہ کاری کے سبب دشمنوں کو دوست سمجھ بیٹھا اور ان کے فریب میں آ گیا۔ اب آنکھیں کھلی ہیں تو وقت بدل چکا ہے۔ میں تم سے ملنے کے لیے بہت مضطرب ہوں، مگر کیا کروں؟ میرے اور تمہارے درمیان شکوک و شبہات کی خلیج حائل ہے۔ میری کم فہمی اور نادانی اپنی جگہ، لیکن ان رشتوں کو پامال کرنے میں تمہارے شوہر کا بڑا ہاتھ ہے۔ مجھے یہ کہنے میں کوئی جھجک محسوس نہیں ہوتی کہ والدہ محترم کی غلطی سے یہ رشتہ قائم ہوا جو کسی طرح بھی مناسب نہیں تھا۔ یہ اسی بے جوڑ شادی کا نتیجہ ہے کہ سلطنت نوریہ کی سالمیت کو شدید خطرہ لاحق ہو گیا ہے، اور اسی خطرے کی بدولت بنیادی وجہ تمہارے شوہر کی غلامانہ ذہنیت ہے۔ دراصل صلاح الدین تمہارے عظیم والد کی روح سے انتقام لینا چاہتا ہے، اور اس انتقام کی بھی بنیادی وجہ وہی احساس غلامی ہے کہ اس کے باپ دادا ہمارے بزرگوں کے سامنے دربار میں ہاتھ باندھے کھڑے رہتے تھے۔ تمہیں اندازہ نہیں کہ میں نے اسے سمجھانے کی کتنی کوششیں کی، مگر ناکام رہا۔ تمہارے خیال میں اگر میں دروغ گوئی سے کام لے رہا ہوں تو اپنے شوہر سے پوچھو کہ اس نے صرف مصر کے علاقے پر کنات کیوں نہیں کی، سلطان عادل کے علاقوں دمشق اور ایڈیسا پر قبضہ کیوں کیا؟ اگر وہ فطرتاً منتقم المزاج نہیں ہے تو اس نے خطبات سے میرا نام خارج کیوں کیا؟ خاندان زندگی کی وارث، میری مشفق و مہربان بہن، تم جانتی ہو کہ خطبے سے میرا نام خارج کرنا ایسا ہی ہے جیسے تمہارے شوہر نے سلطان عادل کے فرمان کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے ہوں۔ کیا اس کا یہ عمل اس بات کی دلیل نہیں کہ وہ انتقاماً سلطان عادل کے نام و نشان مٹانے کے در پہ ہے؟ اس میں کوئی شک نہیں کہ آج تم میری والدہ محترم کی جگہ ہو، اسی لیے میں تم سے التجا کر رہا ہوں کہ اپنے عظیم والد اور خاندان زندگی کی عظمت و جلال کو بچانے کے لیے اپنے شوہر کو سمجھاؤ کہ وہ بلا تاخیر اپنے مقبوضہ علاقوں میں دوبارہ میرے نام کا خطبہ جاری کرے، اور اس کے ساتھ ہی دمشق اور ایڈیسا کے علاقے مجھے واپس لوٹا دیں۔ اگر تم نے میری اس درخواست پر فوری کارروائی نہیں کی تو میں سمجھوں گا کہ تم سلطان عادل کی حقیقی وارث نہیں ہو، اور میں تمہیں اس وقت سے ڈراتا ہوں کہ تم میدان حشر میں اپنے مرحوم و مغفور والد کو کیا جواب دو گی۔ شمس النساء نے اپنے چھوٹے بھائی کے خط کو کئی بار پڑھا، پھر اس نے سلطان ملک صالح کا وہ خط اپنے شوہر سلطان صلاح الدین ایوبی کے سامنے رکھ دیا۔ والی مصر نے بڑے ضبط و تحمل کے بعد وہ ریاکارانہ تحریر پڑھی اور کسی تاثر کا اظہار کیے بغیر اپنے شریک حیات سے سوال کیا، آپ کیا چاہتی ہیں؟ شمس النساء نے فوری طور پر کوئی جواب نہیں دیا، خاموشی سے شوہر کی طرف دیکھتی رہیں۔ صلاح الدین ایوبی شمس النساء کی مجبوریوں سے واقف تھا۔ ایک طرف اس کا حقیقی چھوٹا بھائی تھا جس نے بڑی بہن سے درخواست کی تھی، اور دوسری طرف اس کا شوہر۔ ایک عورت کے لیے یہ بڑا سنگین آزمائشی لمحہ ہوتا ہے جب دونوں قریبی رشتے گردش حالات کے سبب آپس میں متصادم ہو گئے تھے۔ صلاح الدین ایوبی نے اپنی شریک حیات کی ذہنی کشمکش کو دور کرنے کے لیے مسکراتے ہوئے کہا، ایک چھوٹے بھائی نے پہلی بار اپنی بڑی بہن سے کوئی سوال کیا ہے، میرے خیال میں اسے خالی ہاتھ لوٹانا نامناسب نہیں۔ اگر آپ چاہیں تو دمشق اور ایڈیسا کے علاقے سلطان کو واپس کر دیں، میں دوبارہ ان کے نام کا خطبہ جاری کرائے دیتا ہوں۔ شوہر کی بات سن کر شمس النساء کی آنکھوں میں دنیا بھر کی محبت سمٹ آئی، پھر اس نے ایک تبسم دل نواز کے ساتھ صلاح الدین کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، مجھے یقین تھا کہ ایسی نازک ساعتوں اور آزمائشی لمحوں میں آپ مجھے تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ میں ہمیشہ اس بات پر نازا رہوں گی کہ آپ نے اہل وفا کی طرح رسم وفا بھی نبھائی۔ سلطنت اسلامیہ ہمارے موروثی جاگیر نہیں کہ سلطان ملک صالح اس پر اپنا دعویٰ ثابت کرے۔ سلطان عادل کا حقیقی جانشین وہی ہوگا جو ان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اپنی پوری زندگی اہل ایمان کی فلاح و بہبود کے لیے وقف کر دے۔ آپ کے روز و شب کا ایک ایک لمحہ میرے سامنے ہے۔ آپ کے دل میں بھی ملت اسلامیہ کے لیے وہی تڑپ ہے جو میرے بابا محترم کے سینے میں بھی ایک مستقل درد بن کر رہتی ہے۔ میں ملک صالح کو سلطان عادل کی جانشینی کا اہل نہیں سمجھتی۔ میرا اور اس کا خونی رشتہ ضرور ہے جو مرتے دم تک قائم رہے گا، مگر میں خود غرض نادان محبتوں کا رشتہ توڑ چکی ہوں۔ یہ جاننے کے بعد ملک صالح آپ کی جان کے در پہ ہے، میں اس سے
एडिसा से रुखसत होते वक्त वाली मिस्र ने नियत की थी कि वो सबसे पहले शेख इमाम शरफुद्दीन की खिदमत आलिया में हाजिर होगा और फिर वालिदा मोहतरम की कब्र पर फातिहा पढ़ने जाएगा, मगर उसकी एक ख्वाहिश नाआसूदा रह गई क्योंकि शेख इमाम शरफुद्दीन 15 दिन पहले इंतकाल कर गए थे। ये जांगुज़ार खबर सुनकर सलाहुद्दीन अय्यूबी को सख्ता सा हो गया, यहाँ तक कि जब ये कैफियत ज़ाहिर हुई तो वाली मिस्र की आंखों से आंसू बहने लगे। सलाहुद्दीन अय्यूबी को शेख इमाम शरफुद्दीन की विसाल का इतना ही सदमा हुआ था जितना अपनी वालिदा मोहतरम की वफ़ात का, मगर एक एतबार से वासी वाली मिस्र को शेख इमाम शरफुद्दीन के इंतकाल का गम ज़्यादा था, क्योंकि वालिदा मोहतरम की मौत उसके ज़ाती नुकसान में शुमार होती थी, मगर शेख इमाम शरफुद्दीन का दुनिया से रुखसत होना पूरी मिल्लत इस्लामिया के लिए एक नुकसान अजीम था। इमाम अपने वक्त के बहुत बड़े आलिम ही नहीं, निहायत आबिद व ज़ाहिद और मुस्तजाबुल दावत इंसान थे। इनकी दुआओं से अल्लाह ताला अहले इस्लाम के सरों पर बहुत सी बलाएं टाल दिया करता था। फिर जब सलाहुद्दीन ने मिस्र के कुछ उलमा और इमाम की खिदमतगारों से उनकी बीमारी के बारे में पूछा तो वाली मिस्र को बताया गया इमाम बिल्कुल सेहतमंद थे। ये तकरीबन 1 माह पहले की बात है कि एक रात इमाम सो कर उठे तो उन्हें हल्का हल्का बुखार हुआ। शुरू में इस मामूली सी बीमारी की तरफ कोई तवज्जो नहीं की गई, मगर जब बुखार बढ़ता ही चला गया तो मिस्र के तमाम तबीबान ख़ास को दिखाया गया, मुख्तलिफ दवाएं दी गई, मगर बुखार में कोई कमी वाक़या नहीं हुई। यहाँ तक कि सारे तबीब बुखार की वजह जानने से कासिर रहे। फिर विसाल से एक दिन पहले अपने तीमारदारों और खिदमतगारों को मुखातिब करके बार बार एक ही मखसूस जुमला फरमाते रहे, तुम्हारी इन दवाओं से कुछ नहीं होगा, मेरा वक्त सफ़र आ पहुंचा है, अब मिस्र की ज़मीन पर इमाम रहेगा या मुजाहिद। खिदमतगार इमाम इस इन अल्फाज का मफहूम दरियाफ्त करते तो कोई जवाब नहीं देते, बस यही फरमाते कि यहाँ इमाम तो बहुत है मगर मुजाहिद कोई नहीं, अगर मैं मर गया तो दूसरे इमाम पैदा हो जाएंगे, लेकिन तुम्हें ऐसा कोई दूसरा मुजाहिद नहीं मिलेगा, अल्लाह उसकी हिफाजत करे। फिर इमाम ने कलमा शहादत पढ़ा और तेज़ हवा के झोंके की तरह दुनिया से रुखसत हो गए। इमाम के इंतकाल की तफसीलात सुनकर सलाहुद्दीन अय्यूबी की आंखों से बहने वाले आंसुओं में शिद्दत आ गई और इसके साथ ही इसके तस्वुरात में वो मंजर भी उभर आया कि जब वाली मिस्र एडिसा के मुहासरे के वक्त एक हशीशा के खंजर से ज़ख्मी होकर अपने खैमे में बेहोश पड़ा था और शेख इमाम शरफुद्दीन ख्वाब की हालत में उसके करीब आए और नहायत पुरसोज लहजे में उसकी सेहतयाबी के लिए दुआ फरमाई थी। सलाहुद्दीन अय्यूबी ये राज किसको बताता, बस दिल ही दिल में इमाम की मोहब्बतों को याद करके रोता रहा। फिर कसर खिलाफत में दाखिल होने से पहले अपने पूरे लश्कर के साथ इस कब्रिस्तान में पहुंचा जहां इमाम शरफुद्दीन की आखिरी आरामगाह थी। सिपाहियों का हजूम देखकर अहले शहर को यूं महसूस हुआ जैसे फातिह मिस्र किसी बादशाह के दरबार में सलामी के लिए हाजिर हुआ हो। सलाहुद्दीन अय्यूबी बहुत देर तक इमाम शरफुद्दीन की कब्र पर खड़ा हुआ फातिह ख्वानी करता रहा और इसी दौरान एक लम्हे के लिए भी इसके आंसू नहीं थमे थे। फिर इसी सौगवार हालत में सलाहुद्दीन अपनी वालदा की कब्र पर हाजिर हुआ, अश्कबार आंखों के साथ मावरा मेहरबान की मग़फ़िरत के लिए दुआएं की। सबसे आखिर में कसर खिलाफत पहुंचा जहां शम्सुन्निसा ने अपने 1 साला बेटे नूरुद्दीन के साथ शोहर का इस्तकबाल किया। अभी मिस्र में सलाहुद्दीन अय्यूबी ने आराम और सुकून के चंद दिन भी नहीं गुजारे थे कि सुल्तान मलिक स्वाले ने एडिसा के किले को सलाहुद्दीन अय्यूबी के कब्ज़े से छुड़ाने के लिए एक नई चाल चली। उसने बड़ी बहन शम्सुन्निसा को एक मोहब्बत भरा पुरअसर ख़त तहरीर किया। मेरी अजीज़ बहन, ये सियासत और रियासत कितनी बुरी शय है कि खूनी रिश्तों को भी जुदा कर देती है। तुम्हें देखे हुए ज़माने गुजर गए, बस खुदा ही जानता है कि मैं इस हवाले से तुम्हारे लिए अपने दिल में कैसी तड़प महसूस करता हूँ। इससे मेरी नादानी ही समझो कि मैं अपनी नौउम्री और नातजर्बाकारी के सबब दुश्मनों को दोस्त समझ बैठा और इनके फरेब में आ गया। अब आंखें खुली हैं तो वक्त बदल चुका है। मैं तुमसे मिलने के लिए बहुत मुस्तरब हूँ, मगर क्या करूँ, मेरे और तुम्हारे दरमियान शकूक व शुबहात की खलीज हायल है। मेरी कम फहमी और नादानी अपनी जगह, लेकिन इन रिश्तों को पामाल करने में तुम्हारे शोहर का बड़ा हाथ है। मुझे ये कहने में कोई झिझक महसूस नहीं होती कि वालिदा मोहतरम की गलती से ये रिश्ता कायम हुआ जो किसी तरह भी मुनासिब नहीं था। ये इसी बेजोड़ शादी का नतीजा है कि सल्तनत नूरिया की सालमियत को शदीद ख़तरा लाहक हो गया है और इसी ख़तरे की बदौलत बुनियादी वजह तुम्हारे शोहर की गुलामाना जहनीत है। दरअसल सलाहुद्दीन तुम्हारे अजीम वालिद की रूह से इंतकाम लेना चाहता है और इस इंतकाम की भी बुनियादी वजह वही एहसास गुलामी है कि उसके बाप दादा हमारे बुजुर्गों के सामने दरबार में हाथ बांधे खड़े रहते थे। तुम्हें अंदाज़ा नहीं कि मैंने उसे समझाने की कितनी कोशिशें की मगर नाकाम रहा। तुम्हारे ख्याल में अगर मैं
دروغ گوئی سے کام لے رہا ہوں تو اپنے شوہر سے پوچھو کہ اس نے صرف مصر کے علاقے پر کنات کیوں نہیں کی، سلطان عادل کے علاقوں دمشق اور ایڈیسا پر قبضہ کیوں کیا؟ اگر وہ فطرتاً منتقم المزاج نہیں ہے تو اس نے خطبات سے میرا نام خارج کیوں کیا؟ خاندان زنگی کی وارث، میری مشفق و مہربان بہن، تم جانتی ہو کہ خطبے سے میرا نام خارج کرنا ایسا ہی ہے جیسے تمہارے شوہر نے سلطان عادل کے فرمان کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے ہوں۔ کیا اس کا یہ عمل اس بات کی دلیل نہیں کہ وہ انتقاماً سلطان عادل کے نام و نشان مٹانے کے در پہ ہے؟ اس میں کوئی شک نہیں کہ آج تم میری والدہ محترم کی جگہ ہو، اسی لیے میں تم سے التجا کر رہا ہوں کہ اپنے عظیم والد اور خاندان زنگی کی عظمت و جلال کو بچانے کے لیے اپنے شوہر کو سمجھاؤ کہ وہ بلا تاخیر اپنے مقبوضہ علاقوں میں دوبارہ میرے نام کا خطبہ جاری کرے اور اس کے ساتھ ہی دمشق اور ایڈیسا کے علاقے مجھے واپس لوٹا دیں۔ اگر تم نے میری اس درخواست پر فوری کارروائی نہیں کی تو میں سمجھوں گا کہ تم سلطان عادل کی حقیقی وارث نہیں ہو، اور میں تمہیں اس وقت سے ڈراتا ہوں کہ تم میدان حشر میں اپنے مرحوم و مغفور والد کو کیا جواب دو گی۔ شمس نساء نے اپنے چھوٹے بھائی کے خط کو کئی بار پڑھا، پھر اس نے سلطان ملک صالح کا وہ خط اپنے شوہر سلطان صلاح الدین ایوبی کے سامنے رکھ دیا۔ والی مصر نے بڑے ضبط و تحمل کے بعد وہ ریاکارانہ تحریر پڑھی اور کسی تاثر کا اظہار کیے بغیر اپنے شریک حیات سے سوال کیا، آپ کیا چاہتی ہیں؟ شمس نساء نے فوری طور پر کوئی جواب نہیں دیا، خاموشی سے شوہر کی طرف دیکھتی رہیں۔ صلاح الدین ایوبی شمس نساء کی مجبوریوں سے واقف تھا۔ ایک طرف اس کا حقیقی چھوٹا بھائی تھا جس نے بڑی بہن سے درخواست کی تھی، اور دوسری طرف اس کا شوہر۔ ایک عورت کے لیے یہ بڑا سنگین آزمائشی لمحہ ہوتا ہے جب دونوں قریبی رشتے گردش حالات کے سبب آپس میں متصادم ہو گئے تھے۔ صلاح الدین ایوبی نے اپنی شریک حیات کی ذہنی کشمکش کو دور کرنے کے لیے مسکراتے ہوئے کہا، ایک چھوٹے بھائی نے پہلی بار اپنی بڑی بہن سے کوئی سوال کیا ہے، میرے خیال میں اسے خالی ہاتھ لوٹانا نامناسب نہیں۔ اگر آپ چاہیں تو دمشق اور ایڈیسا کے علاقے سلطان کو واپس کر دیں، میں دوبارہ ان کے نام کا خطبہ جاری کرائے دیتا ہوں۔ شوہر کی بات سن کر شمس نساء کی آنکھوں میں دنیا بھر کی محبت سمٹ آئی، پھر اس نے ایک تبسم دل نواز کے ساتھ صلاح الدین کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، مجھے یقین تھا کہ ایسی نازک ساعتوں اور آزمائشی لمحوں میں آپ مجھے تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ میں ہمیشہ اس بات پر نازا رہوں گی کہ آپ نے اہل وفا کی طرح رسم وفا بھی نبھائی۔ سلطنت اسلامیہ ہمارے موروثی جاگیر نہیں کہ سلطان ملک صالح اس پر اپنا دعویٰ ثابت کرے۔ سلطان عادل کا حقیقی جانشین وہی ہوگا جو ان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اپنی پوری زندگی اہل ایمان کی فلاح و بہبود کے لیے وقف کر دے۔ آپ کے روز و شب کا ایک ایک لمحہ میرے سامنے ہے۔ آپ کے دل میں بھی ملت اسلامیہ کے لیے وہی تڑپ ہے جو میرے بابا محترم کے سینے میں بھی ایک مستقل درد بن کر رہتی ہے۔ میں ملک صالح کو سلطان عادل کی جانشینی کا اہل نہیں سمجھتی۔ میرا اور اس کا خونی رشتہ ضرور ہے جو مرتے دم تک قائم رہے گا، مگر میں خود غرض نادان محبتوں کا رشتہ توڑ چکی ہوں۔ یہ جاننے کے بعد ایڈیسا سے رخصت ہوتے وقت والی مصر نے نیت کی تھی کہ وہ سب سے پہلے شیخ امام شرف الدین کی خدمت عالیہ میں حاضر ہوگا اور پھر والدہ محترم کی قبر پر فاتحہ پڑھنے جائے گا، مگر اس کی ایک خواہش ناآسودہ رہ گئی کیونکہ شیخ امام شرف الدین 15 دن پہلے انتقال کر گئے تھے۔ یہ جانگزاد خبر سن کر صلاح الدین ایوبی کو سکتہ سا ہو گیا، یہاں تک کہ جب یہ کیفیت زائل ہوئی تو والی مصر کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ صلاح الدین ایوبی کو شیخ امام شرف الدین کی وصال کا اتنا ہی صدمہ ہوا تھا جتنا اپنی والدہ محترم کی وفات کا، مگر ایک اعتبار سے واصلی والی مصر کو شیخ امام شرف الدین کے انتقال کا غم زیادہ تھا، کیونکہ والدہ محترم کی موت اس کے ذاتی نقصان میں شمار ہوتی تھی، مگر شیخ امام شرف الدین کا دنیا سے رخصت ہونا پوری ملت اسلامیہ کے لیے ایک نقصان عظیم تھا۔ امام اپنے وقت کے بہت بڑے عالم ہی نہیں، نہایت عابد و زاہد اور مستجاب الدعوات انسان تھے۔ ان کی دعاؤں سے اللہ تعالیٰ اہل اسلام کے سروں پر بہت سی بلائیں ٹال دیا کرتا تھا۔ پھر جب صلاح الدین نے مصر کے کچھ علماء اور امام کی خدمتگاروں سے ان کی بیماری کے بارے میں پوچھا تو والی مصر کو بتایا گیا امام بالکل صحت مند تھے۔ یہ تقریباً 1 ماہ پہلے کی بات ہے کہ ایک رات امام سو کر اٹھے تو انہیں ہلکا ہلکا بخار ہوا۔ شروع میں اس معمولی سی بیماری کی طرف کوئی توجہ نہیں کی گئی، مگر جب بخار بڑھتا ہی چلا گیا تو مصر کے تمام طبیبان خاص کو دکھایا گیا، مختلف دوائیں دی گئی، مگر بخار میں کوئی کمی واقع نہیں ہوئی، یہاں تک کہ سارے طبیب بخار کی وجہ جاننے سے قاصر رہے۔ پھر وصال سے 1 دن پہلے اپنے تیمارداروں اور خدمتگاروں کو مخاطب کر کے بار بار ایک ہی مخصوص جملہ فرماتے رہے، تمہاری ان دواؤں سے کچھ نہیں ہوگا، میرا وقت سفر آ پہنچا ہے، اب مصر کی زمین پر امام رہے گا یا مجاہد۔
خدمت گار امام اس ان الفاظ کا مفہوم دریافت کرتے تو کوئی جواب نہیں دیتے، بس یہی فرماتے کہ یہاں امام تو بہت ہیں مگر مجاہد کوئی نہیں، اگر میں مر گیا تو دوسرے امام پیدا ہو جائیں گے، لیکن تم